السلام علیکم پیار پیار ویوزر کی حال خیریت ہے صحت کی چنگی خوش باشی ویوزر ویوزر امید کرنا کہ تسا خیریت نال ہو خوش باش ہو سو پیار پیار بہن بھرا چنگے وی خوشی وی آباد رو پیار ویوزر کاگو نیو سبزی منڈی ڈیرا اسماعیل خان جی باقاعدہ آج ویڈیو دکھیندے پے ہیں کہ نیو سبزی منڈی ڈیرا اسماعیل خان دے اندر سب تو زیادہ چلن والی سبزی بھنڈی ہے پیارے ویوزر اتنا من پسند شہ ڈری ہے سبزی منڈی دے اندر بھنڈی چلتی ہے پیارے ویوزر بھنڈی دے شاپر تو ریٹ روزانہ اپنا مختلف ہوتا ہے کہاں 100 روپئے تے کہاں 50 روپئے تے کہاں 250 روپئے پیارے ویوزر آج تو کو سڑی کہندے پہ نیو سبزی منڈی ڈیرس مخان دے اندر بھنڈی دا شاپر آج دا ریٹ تقریباً سویرے 300 روپئے دا آئی ہون ہے 250 روپئے پیارے ویوزر ہون سستی تھی یہ دیو جہاں لوگ چندہ پیئے پیارے ویوزر سڑے چینل کو سبسکرائب لائک تے کمنٹ ضرور کیتا کرو اب ریکویسٹ کرنے کے سارے چینل کو تو سپورٹ کرو جتنا تو سپورٹ کرے سو تے تاکو بھی معلومات مل سی رہی ساکو بھی معلومات مل سی رہی نیو سبزی منڈی ڈیرا اسماعیل خان پیارے ویوزر نیو سبزی منڈی ڈیرا اسماعیل خان دے اندر تک ویڈیو دکھیندے پے بھنڈی دی پوزیشن آئی جی اے ہے 250 روپئے شاپر وکے یہی ٹائم میں وکدا پے بھنڈی بہت خوبصورت بھنڈی بہت ریشم بھنڈی بہت سونی بہت پیاری بھنڈی ہے ماشاء اللہ بہت پیاری بھنڈی ہے اللہ پاک دی صفت کو منع والے چینل کو سبسکرائب کر کے بھائی پیارے ویوزر اس قسم کی بھنڈی میں منڈی چ کرانی ریٹ میں آئی خوبصورت بھنڈی پیارے ویوزر سارے چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کریں اور بلا بلا دے میں شیئر ضرور کریں شیئر کرانی ساگو سپورٹ کریں اوکے اللہ حافظ پیارے ویوزر